اللہ کے واسطے نماز نہ چھوڑو, اللہ کے واسطے نماز نہ چھوڑو, اللہ رسول کے واسطے نماز نہ چھوڑو, نماز نہ چھوڑو, نماز نہ چھوڑو. میرے نبی کی آخری وصیت تھی الصلاہ, نماز نہ چھوڑنا, نماز نہ چھوڑنا, نماز نہ چھوڑنا. اللہ رسول کا واسطہ دیتا ہوں, نماز نہ چھوڑو, نماز نہ چھوڑو. اگر اس میں روزہ میں گنجائش ہے, بیمار ہو چلو موڑ بعد اچھا رکھ لے, مسافر ہے بعد اچھا رکھ لے. زکات اج فرض ہوئی ہے 26 تاریخ نو, اگلے سال دی 26 تاریخ تائیں جدہ تاں پھر پمے زکات دے چھڑی. زکات اج حج اج فرض ہویا ہے, ساری حیاتی جدہ کدی تیرا موقع بنے حج کر لیں. نماز آ گئی اے دی چھٹی کوئی نہیں, اے دی چھٹی کوئی نہیں, نماز دی چھٹی کوئی نہیں. اگر اس میں ذرا گنجائش ہوتی تو کربلا والوں کو حق تھا کہ اس دن ظہر کی نماز چھوڑ دیتے. 1438 سال میں ایسی نماز نہیں پڑھی گئی. نیا آئے ہائے ہائے ہائے, نہ ایسا ظلم ہوا, نہ ایسی نماز کسی نے دیکھی. سورج ڈھلا, میرے نبی کے نواسے نے زہر سے فرمایا شمر سے کہو نماز پڑھنے دے. آئے ہو تسی آندے ہو پڑھی نہیں جاندی, او جی مڑ دکان تے بیٹھے ہونے آئے جی اٹھے پے تے مڑ سبدا کسے ہور دکان تو لے لے, سن ساڈی روزی مر جاسی. او تیری روزی آسمان سے آتی ہے, نیچے سے نہیں آتی, اوپر سے آتی. زہر نے شمر سے کہا نماز پڑھنی, اس نے کہا اسی نہیں پڑھن دے, انہیں توڑی سیر لاؤنے. انہوں نے آ کر کہا جو آدھے اسی نماز دی واسطے جنگ نہیں روکنی. فرمایا بت نماز تو میں نہیں چھڑ سکتا, ادھے نماز پڑھو تے ادھے لڑائی کر. 1438 سال میں ایسی نماز نہ فرشتوں نے دیکھی, نہ دھرتی نے دیکھی, نہ آسمان نے دیکھی. پھر تو لمبے والا نماز نہ پڑھے. عبدالحکیم میاں شنو کچے خو والا, مخدوم پور والا, ملتان سائیوال والا نماز نہ پڑھے. اس کے بعد بھی کوئی گنجائش ہے نماز چھوڑنے کی؟ اللہ سے جڑو, غلام مصطفیٰ بن کر. اور میرے نبی نے دنیا میں آتے ہی پہلا کام کیا تھا, آپ دنیا میں تشریف لائے, 9 بج گئے میں گل نبی نہیں کر سکتا گرمی وہ ہے, آپ دنیا میں تشریف لائے, دائی نے ہاتھ سے لیا. سبحان اللہ, بچہ پیدا ہوتا ہے عمل آتی ہے. میرے نبی پیدا ہوئے خوشبو پیدا ہو گئے, خوشبو آپ کے جسم پہ عمل کوئی نہیں, پاک دھلے ہوئے. بچہ پیدا ہوتا ہے ختنہ باہر ہوتا ہے, میرے نبی آئے ختنہ ماں کے پیٹ سے کروا کے آئے. بچہ پیدا ہوتا ہے اس کی ناف ماں کی آنت سے ملی ہوتی ہے, باہر کٹی دیے. میرے نبی جب پیدا ہوئے تو ان کی ناف ماں کی آنت سے جدا تھی, اندر ہی, باہر کینچی نہیں لگن دیتی اپنے نبی نو. پاک خوشبودار نور پھیل گیا, دائی شفا دا نا ہے. یہ بچہ کیوں ہو جائے, بچہ کیوں ہو جائے ماں دے نال لٹایا ہے, ماں دے نال لٹایا ہے. 15 منٹ گزرین, 20 منٹ گزرین, 10 منٹ گزرین, اتنی کو عمر ہے. جب پیچھے ہٹی تو میرے نبی نے یوں کروٹ بدلی اور پورا سجدے میں سر رکھ دیا, گوڈے وچال ہے, ہاتھ وچال ہے, تے سر دس نال سجدہ کر کے, امدے نال پہلا کم سجدہ کر کے ساری امت نو سنیا دیتا ہے. سجدے لائے تے امدہ پہ چھڑیا جے نہیں, اڈا لمبا سجدہ کیتا, ماں بھی ڈری جاوے, دائی بھی ڈری جاوے, لمبا سجدہ. اس بعد آپ نے سینہ چاہے اے ہاتھ دا آسرا لیا ہے, سجی ہاتھ نو اتے کیتا ہے, اے انگل صدی کی تیت این کیتا ہے, تو سارے جہان چ نور ہی نور, نور ہی نور, نور ہی نور. پھر آپ ایسے گرے اور وہی معصوم بچہ ہے. میرے نبی سجدے لے کر آئے اور جاتے اعلان کے نماز نہ چھڑے آجے, نماز نہ چھڑے آجے.